صفوں میں بیٹھ جائیں اور انتظامیہ کے ساتھ تعاون کرائیں. لنگر بہت زیادہ وسیع ہے تو آپ تمام حضرات کو جو ہے وہ لنگر دے جائیں اپنی اپنی جگہ پر. پوچھنے کی کھڑے ہونے کی آواز دینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ صفوں میں بیٹھ جائیں. بہت زیادہ وافر تعداد میں لنگر ہے, تمامی حضرات لنگر کھا کر جائیں اور اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں. انتظامیہ آپ کے پاس پہنچ جائے گی اپنے ساتھ تعاون کریں. صفوں میں بیٹھ جائیں, اس طرح سے بیٹھ جائیں, اس طرح آمنے سامنے بیٹھ جائیں اور اس طرح صفوں میں صفے اس طرح بنا دیں. اپنی جگہ سے اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے.